Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim amma ba'd. Muazzaz buzurg aur bhaiyo, aaj hamare liye badi khushi ka mauka hai. Hamare darmiyan Hindustan ki mashhoor shakhsiyat اور مشہور نعت خواں جن سے میری مراد حضرت قاضی احسان محسن صاحب مد اللہ ذلہ و ادام اللہ فیوزہ ہمارے درمیان میں تشریف فرمائے. حضرت کو جاننے والے جانتے ہیں, جنہوں نے حضرت کو سنا ہے. آپ کے اللہ نے زبان میں آواز میں ایک ایسا ملکہ دیا ہے, ایک ایسی کشش دی ہے کہ جس کو سن کر دل اللہ کا ذکر کرنے میں مشغول ہو جاتا ہے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جب نعت پیش کی جاتی ہے تو آقا کی محبت کی چاشنی سے دل لبریز ہوتا جاتا ہے. اور حضرت کو جاننے والے جانتے ہیں کہ آپ کو بڑے بڑے جلسوں کے اندر, بڑے بڑے پروگرام کے اندر, جیسے جمعیت علماء ہند کے پروگرام میں اکثر حضرت کو دعوت دی جاتی ہے, بڑے میدان کے اندر, اسٹیڈیم میں, گراؤنڈ میں جہاں ہزاروں کا مجمع ہوتا ہے وہاں, اور دنیا کے ملکوں میں بھی اللہ تعالیٰ نے حضرت کا فیض پہنچایا ہے, وہاں پر اللہ کے حمد بیان کرتے ہیں, حضور کی نعت میں, حضور کی مدد میں تعریف کے اشعار سناتے ہیں اور لوگوں کو اس سے محسوس کرتے ہیں. آج ہمارے لیے بڑی خوشی کا موقع ہے کہ ہمیں گویا مفت میں یہ نعمت مل گئی. جو لوگ پروگرام رکھتے ہیں, منظم کرتے ہیں, مسجد مدرسوں کے ذمہ دار, وہ جانتے ہیں کہ کسی ایک پروگرام کے لیے کتنے لوازمات ساتھ میں لگے ہوتے ہیں, کتنے پاپڑ پھیلنے پڑتے ہیں, دعوت دی جاتی ہے, ٹکٹ کا خرچہ کیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں مفت میں یہ نعمت دی, وہ تو آپ سن کر محسوس کر لیں گے. آپ یوٹیوب پر اگر سرچ کریں گے حضرت قاضی احسان محسن صاحب تو آپ کو اندازہ آ جائے گا حضرت کی شخصیت کا. اور پھر اوپر سے ایک نابینا ہے, اور پھر عمر رسیدہ, ایسی عمر میں یہ وہ ہمارے بزرگان دین ہیں کہ جن کو دیکھ کر نوجوانوں کو ایک راہ ملتی ہے, ہمت ملتی ہے, ایک جھلک دیکھ کر ہزاروں دن اللہ کی عبادت میں, اللہ کے ذکر میں, نبی کی شان بیان کرنے میں, درود پڑھنے میں انسان کو جو ہے ایک راہ مل جاتی ہے. تو میں زیادہ وقت آپ کے درمیان میں تفاصیل نہیں بنتے ہوئے بڑے احترام اور ادب سے حضرت کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ اللہ کی حمد میں, اللہ کے ذکر میں, کلمہ طیبہ میں, نبی کی شان میں اور اللہ کی قدرت میں کچھ ایسے اشعار ہمارے سامنے پیش کریں جس سے اللہ کا عشق, نبی کا عشق ہمارے اندر بڑھ جائے. اللہ تعالیٰ حضرت کی آمد کو قبول فرمائے اور ان کی عمر میں خوب برکت عطا فرمائے. جزاک اللہ. حضرت تشریف لائیں. اور ایک بات اور ہے کہ بیٹھ کر حضرت خود اشعار بیٹھ کر بناتے ہیں, یعنی ایسا نہیں, بہت سارے اشعار ایسے بھی ہیں کہ بیٹھ کر موقع محل کو دیکھ کر وہ بناتے ہیں. اس لیے کبھی جو ہے کلام کے اندر اٹک بھی ہوتی ہے, اس لیے جو برجستہ بناتے ہیں, اور یہ چیز بہت مشکل بات ہے, ایک فن ہے. اللہ تعالیٰ حضرت کی عمر میں خوب برکت عطا فرمائے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
Allah
धड़कन में है और हर मोमिन के मन
Allah, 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 All
اللہ اللہ بول اللہ اللہ بول بندے اللہ اللہ بول آدم کا یہ بلند رتبہ تو اس کفار سے ہے شیطان ملعون پہ لعنت سجدے کے انکار سے ناری ہے وہ دوست اس کی خود چاروں نام سے ہے اس کو عداوت عابد زاہد ذاکر اور ابرار سے ذکر اللہ سے میرا نبی ہے